السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد طیب اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی فور ٹیچنگ۔ تو دوستو، آج ہم بات کریں گے کہ کس طرح آپ اینڈرائڈ موبائل کو ہیک کر سکتے ہیں، چاہے انہوں نے کتنے ہی پاسورڈ لگائے ہوں، آپ اینڈرائڈ موبائل کو بہت ہی آسانی سے ہیک کر سکتے ہیں اور ان کا ڈیٹا یوز کر سکتے ہیں۔ جی ہاں بالکل، میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا دوستو، آج کی یہ ویڈیو سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہونے والا ہے۔ بہت سے فرینڈ نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ بھائی جان کوئی ایسی آپ ویڈیو بنائیں جس میں ہم اینڈرائڈ موبائل کو بہت ہی آسانی سے ہیک کر سکیں۔ تو دوستو آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح آپ بہت ہی آسانی سے موبائل کو ہیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سب سے پہلے جانا ہے اپنے جو آپ کا براؤزر ہوگا، آپ نے آف لائن میں اس میں جانا ہے۔ تو دوستو میں آپ کو پہلے دکھا دیتا ہوں کہ یہاں پر میں اپنی جو گیلری ہے اس کو اوپن کرتا ہوں، تو یہاں پر میں نے پاسورڈ لگایا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر میں نے پاسورڈ لگایا ہوا ہے۔ اور آگے میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح آپ اینڈرائڈ موبائل کو ہیک کر سکتے ہیں۔ دوستو بالکل فری میں ہے، نہ ہی آپ کو انٹرنیٹ آن کرنا پڑے گا۔ دوستو آف لائن میں ہی آپ اپنے جو براؤزر ہے اس میں چلے جائیں، کروم میں آپ نے ٹیکسٹ بار میں جا کے لکھنا ہے، جو کہ میں یہاں سے کلیئر کر دیتا ہوں، اور یہاں پر آپ نے لکھنا ہے FILE فائل، جو کہ یہاں پر میں نے انٹر کر دیا۔ اور یہاں سے آپ نے دو جو نقطے ہیں، جو دو ڈوٹ ہیں، آپ نے وہ لگانے ہیں، اور اس کے بعد تین مرتبہ آپ نے سلیش لگا دینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پر لکھ دینا ہے SD کارڈ، جو کہ میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں۔ تو دوستو جیسے ہی میں نے اس کو سرچ کیا، اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا ڈیٹا یہاں پر اوپن ہو چکا ہے۔ تو یہاں سے میں یہاں پر ایک تصویروں کا فولڈر اوپن کر دیتا ہوں، DSIM جو ہے اس کو اوپن کرتا ہوں، اور اس کے بعد یہاں پر میں کوئی بھی تصویر چوز کر لیتا ہوں۔ یہاں سے یہ کافی تصویریں ہیں، میں یہاں سے تصویر کو کسی کو بھی اوپن کر لیتا ہوں۔ دیکھیں دوستو بالکل ایزی طریقے سے یہ تصویر اوپن ہو چکی ہے، وہاں پر آپ نے دیکھا بھی تھا کہ پاسورڈ لگا ہوا تھا۔ تو دوستو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ والسلام پاکستان۔